बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। बेसिकली ये मेरा चैनल न्यूज़ के मुतल्लिक़ा है या पाकिस्तान के मुतल्लिक़ा है, लेकिन क्रिकेट या खेलों पर इस पर बहुत कम बात करता हूँ मैं। शौक़ है और पाकिस्तान के नाम पर चैनल है तो ज़ाहिर बात है ये भी पाकिस्तान का हिस्सा ही है। अब जैसा कि क्रिकेट मैच हुए तो उसमें एशिया कप जो हुआ था उसमें भी पाकिस्तान को अच्छी खासी शिकस्त का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके बाद अब जो होम ग्राउंड पर इंग्लैंड से ये सीरीज़ आ रहे और इस सीरीज़ में भी जिस तरह इनका खेल था वो बिल्कुल बचकाना सा था। मैं वो रवायती तनकीद नहीं करना चाहता इन पे, इसी वजह से मैंने कभी वीडियो नहीं बनाई थी इनके ऊपर। लेकिन आज चूँकि कुछ चीज़ें हैं जो काफ़ी अरसे से मेरे दिमाग में थी तो मैंने सोचा अब एक प्लेटफार्म है तो इस पे ये बात कर सकते हैं। तो ज़्यादा लंबी बात नहीं करते, मुख्तसर सी बात करूँगा। मुझे हमेशा से ही बाबर आजम की जो बैटिंग है और बैटिंग टेक्निक है वो अच्छी लगती है। बिलाशुबा वो इस दौर का अजीम बैट्समैन है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ जो भी काबिल बंदा हो फिर उसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ों का लोड डाल दिया जाता है, और इस लोड की वजह से उस बंदे की जो अपनी परफॉर्मेंस या अपना उसका जो टैलेंट होता है वो भी दब जाता है। और वो बंदा बजाय जो उसके अंदर टैलेंट होता है उसको फोकस करे, उसके ऊपर अपनी जान लड़ाए, मेहनत करे, वो और चीज़ों में बढ़ जाता है। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। कुछ लोग होते हैं जो मल्टी टैलेंटेड होते हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं होते। बाबर आजम भी उनमें से एक है। वो एक अच्छा बैट्समैन है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन ना तो वो अच्छा ओपनर है ना ही वो अच्छा कप्तान है। उसकी वजह ये नहीं कि मैं अभी जज्बाती लोगों की तरह दो चार मैचेस की बुनियाद पर उसको इस तरह का ब्लेम करूं, ऐसा नहीं। तो बात जर्नल्स ये करते हैं जब पिछला वर्ल्ड कप हुआ था, ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच था हमारा। ऑस्ट्रेलिया से पहले हमारी टीम बिल्कुल पीक पर जा रही थी। उस वक्त भी मैंने लोगों से कहा था कि इनकी जो तकनीक है वो ठीक नहीं। इनकी पूरी कोशिश होती है कि बाबर और रिजवान ओपनिंग में ही सारे स्कोर पूरे कर जाए। और बाबर को मैं तब भी कहता था कि दुनिया में जितने भी अजीम खिलाड़ी आए अक्सरियत उनकी मिडिल आर्डर थी। जितने भी बैटिंग रिकॉर्ड्स बने ज़्यादातर अक्सरियत उनकी मिडिल आर्डर थी, और जितने भी बड़े प्लेयर होते हैं वो हमेशा मिडिल आर्डर में ही खेलते हैं। लेकिन बाबर साहब को पता नहीं क्या मसला है, वो इस चीज़ पर अमल नहीं करते। लेकिन चलें इस बात को भी छोड़ें, जबकि आपके पास अगर मिडिल आर्डर में अच्छा स्ट्रेंथ हो, अच्छे बैट्समैन हो, तो फिर तो आपको हक है कि आप अपनी पोजीशन जो भी रखना चाहें रखें। लेकिन मिडिल आर्डर में कौन है? जो आपके पास बैकअप में नहीं भी थे तो आपने अपने जो सीनियर खिलाड़ी थे उनको रिटायर कर दिया, भेज दिया, जिसमें शुएब मलिक का नाम सरफहरिस्त है। ठीक है उनकी एज ज़्यादा है, लेकिन उसकी रिप्लेसमेंट आपके पास क्या है? कोई भी नहीं। ऐसे ही रज़ाक के साथ भी हुआ था, हफीज़ को भी आपने ऐसे ही निकाल दिया। मतलब कि आप जब तक किसी भी प्लेयर की रिप्लेसमेंट न तैयार करें उसको निकालने का हक नहीं। तो इस सूरत में बाबर साहब जो हैं हमारे, वो काफ़ी मुतहस्सब किस्म की ज़हनियत के मुझे नज़र आए। उनकी जिस टेक्निक पर मैं बात करता रहा वो पिछले 2021 के जो वर्ल्ड कप था उसके सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को 170-72 का टारगेट देना, और तब भी आपके पास 6 विकेट्स पड़ी हुई हैं। मतलब कहीं भी ये नहीं लगा कि पाकिस्तानी टीम ये चाहती है कि हमारा जो टोटल है वो 200 से ऊपर जाए। और मैं शुरू से कह रहा था कि ऑस्ट्रेलिया के लिए 200 भी टारगेट देना बहुत कम है। एक दफ़ा 196 194 स्कोर तो आप ही के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया ने चेस किया था, और वो भी बदकिस्मती से सेमीफाइनल ही था जब हमारे लेजेंड सईद अजमल को 4 छक्के 1 ओवर में पड़े थे। तो ये चीज़ें चलती हैं, लेकिन आपको मतलब कि एक गली मोहल्ले में क्रिकेट खेलने वाले बच्चे को भी पता है कि ऑस्ट्रेलिया को टारगेट आपने 200 प्लस देना है, तो आपने नहीं दिया। और तब भी देखें कि आपके 6 विकेट आपके हाथ में पड़े हुए हैं। वो 6 विकेट आपने क्या करने थे? फिर वो बीच में साल पूरा गुजर गया, ठीक है कोई मसला नहीं हो। फिर एशिया कप आ गया, एशिया कप में भी यही रूटीन थी। बाबर साहब ने किसी की नहीं मानी। एशिया कप में उन्होंने सबसे जो बुरी हरकत की और गंदी जो हरकत की वो फखर जमान को वन डाउन खिलाना और खुद ओपनिंग करना था। इससे कुछ ही वक्त पहले फखर जमान PSL में टॉप स्कोरर थे। हर मैच में उनकी 50 सेंचुरी 50 इसी तरह चल रहा था। और एक फॉर्म में आए वो बंदा, जब आप उसको उसका नंबर चेंज करेंगे तो वो प्रेशराइज होगा। यही हुआ, फखर जमान को आपने फेल कर दिया। गो कि वो पहले भी उनकी परफॉर्मेंस ऐसी थी, लेकिन अभी वो फॉर्म में था। फॉर्म में ना भी हो
آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا ایک اسپیشل پلیئر کا نمبر چینج کرنے کے لیے. پھر چلیں فخر کو تو آپ نے فلاپ کیا, آپ کی خود کی جو بیٹنگ تھی وہ بھی فلاپ ہوئی, پورا آپ نے ایشیا کپ تقریباً لوور سکور میں گزارا. یا تو یہ ہونا کہ آپ اوپننگ پہ چل پڑے ہو, آپ بھی نہیں چلے اور فخر کو بھی فلاپ کر دیے. پھر اب آتے ہیں اپنی ہوم سیریز انگلینڈ کے ساتھ جو ہماری سیریز تھی, اس میں بھی آپ نے یہی کیا, ہر بار آپ اوپننگ آ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں, ہماری کرکٹ کی یہ تاریخ ہے کہ جب بھی کوئی پلیئر پریشانی میں ہو, ٹیم پریشانی میں ہو, تو بیٹنگ چینج کر دی جاتی ہے. ایک آپ ہی واحد ہیں, چاہے ٹیم جو مرضی کر لے, آپ نے بیٹنگ چینج نہیں کرنی. اور بدقسمتی یہ دیکھیں کہ آپ کو سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ ہو کیا رہا ہے. یہ تو جیسا ہوتا ہے نا کولو کا بیل ہوتا ہے, آپ ویسے بس گول گول گھوم رہے ہیں, ایک ہی جگہ پر گول گول گھوم رہے ہیں. آپ کے پاؤں کے نیچے کھڈا آتا ہے, پتھر آتا ہے, آپ کو نظر نہیں آ رہا, آپ کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہے, آپ کولو کے بیل کی طرح گھوم رہے ہیں. اگر آپ نے ایسے ہی کرنا ہے تو پھر معاف کیجیے گا, آپ انسان نہیں ہیں. کیونکہ انسان اور مومن ایک ہی سوراخ سے دوبارہ نہیں ڈسا جاتا, اور آپ ہیں اور ہماری پوری ٹیم مینجمنٹ وہ ایک ہی سوراخ سے بار بار ڈسوانے میں فخر محسوس کرتی ہے. اور یہاں ان کے ساتھ کم از کم 35-40 لوگ ہوں گے. تو مجھے حیرت ہے کہ ان 35-40 لوگوں میں بھی اتنی عقل نہیں کہ آپ ہٹنگ کی طرف جائیں. جو آخری میچ تھا فائنل ہی تھا, جو جیتے گا وہی سیریز بھی جیت جائے گا, فائنل ہی تھا. تو اس میں دیکھیں کہ آپ کو 200+ ٹارگٹ ملا, آپ نے ٹرائی نہیں کی, کسی ایک پلیئر نے بھی ہٹنگ کی کوشش ہی نہیں کی. کیا 2 وکٹوں کے بعد ٹیم ختم ہو جاتی ہے, کھیل ختم ہو جاتا ہے؟ دنیا کی ٹیمیں دیکھیں, 5 کھلاڑی آؤٹ ہونے کے بعد بھی وہ ہٹنگ نہیں چھوڑتی, وہ اپنا جو ان کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے وہ نہیں چھوڑتے. اور ایک ہماری ٹیم ہے جس کو 210 کا ٹارگٹ ملا ہوا ہے اور وہ ٹک ٹک کر رہی ہے. بھئی آپ نے اگر ذہن بنا لیا کہ ہم نے جیتنا نہیں ہے تو پھر آپ گراؤنڈ میں کیوں ہیں؟ آپ باہر آ جائیں, ان کو کہیں گے جی آپ جیت گئے. یہاں میں آخر میں ایک بات بابر کو کہنا چاہوں گا. بابر شاید خود کو سمجھنے لگے کہ میں دنیا کا 1 نمبر کا پلیئر ہوں, تو شاید میں کوئی الٹی سیدھی بات بھی کروں گا تو وہ مانی جائے گی. یا میں ایک اور چیز یاد دلاتا چلوں کہ جب آسٹریلیا سے یہ سیمی فائنل آ رہے تھے, تب جو میں باتیں ڈکی چھپی کر رہا تھا, اس وقت کچھ لوگ کہنا شروع ہو گئے تھے. لیکن اب آ کر ہر بندہ اس بات پر غصے میں, جو باتیں میں 1 سال پہلے کہہ رہا تھا, تب مجھے لوگ کہتے تھے کہ اتنے بڑا پلیئر پاکستان کو ملا ہے, اس پہ تو تنقید نہ کرو. بہت سارے بڑے بڑے لوگ ہیں جو ہمیشہ لوگوں کو تانے دیتے تھے کہ ایسا پلیئر تم نے کبھی اپنے دور میں دیکھا ہے؟ پہلی بار تو پاکستان کو اتنا اچھا پلیئر ملا ہے, تو اس کی عزت کرنے کی بجائے اس کو آپ ڈی موٹیویٹ کر رہے ہو, اس کے اوپر طنز کر رہے ہو, اس کو گالیاں دے رہے ہو. اب وہی وہ سارے کے سارے لوگ وہ خود گالیاں دے رہے ہیں. کیوں؟ کہ جب ایک ٹیکنیک غلط ہو, آپ کا طریقہ غلط ہو, اس پہ آپ جتنا مرضی کامیابی حاصل کرتے رہیں, لیکن وہ بنیاد کمزور ہوتی ہے. جس دن وہ بنیاد نیچے سے ٹوٹتی ہے, آپ دڑام سے نیچے گر جاتے ہیں. اور جو اپنی کمزور بیس پر گرتا ہے وہ بہت کم ہی ہوتا ہے دوبارہ اٹھ کر کھڑا ہو جائے. اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ پہلے اپنی بنیاد مضبوط کرو. بابر نے جو تکنیک فی الوقت اپنائی ہوئی ہے کپتانی کی یا ٹیم کو چلانے کی, وہ بالکل کمزور تکنیک ہے. یہ چیزیں دیکھنی پڑیں گی ہماری ٹیم مینجمنٹ کو, اور بابر کو یہ مشورہ ہے, خلوص اور سر جھکا کر عاجزی کے ساتھ اپنی بیٹنگ پر توجہ دیں, کپتانی کو چھوڑ دیں. کپتانی آپ کے بس کا روگ نہیں. لیکن آپ اگر پھر بھی بضد ہیں تو پھر ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جو آپ کے کزن ہیں کمران اکمل اور عمر اکمل, وہ بھی اب کہیں کسی کھاتے میں نہیں آتے, وہ بھی دنیا کے لیے گمنام ہو چکے. کمران اکمل تو جیسا بھی تھا, لیکن عمر اکمل کے بارے میں وہی ساری باتیں کی گئی تھی جو آپ کے بارے میں کی گئی. جیسے آپ کو کہتے ہیں کہ آپ دنیا کے سب سے بڑے اور عظیم بیٹسمین ہیں, اسی طرح عمر اکمل کو بھی کہا گیا تھا کہ اگر ٹنڈولکر کا کوئی ریکارڈ توڑ سکتا ہے تو وہ عمر اکمل ہوگا. عمر اکمل کی جتنی تکنیک ہے وہ ٹنڈولکر کی طرح ہے, لیکن ہوا کیا تھا, اس نے اپنے بھائی کو بچاتے بچاتے خود کی بھی بلی دے دی. جب بھی کمران اکمل ٹیم پر بوجھ بنا, اس کو نکالا گیا اور عمر اکمل کو کہا گیا کہ ایک بھائی کی جگہ وکٹ کیپنگ کرو, تو مجھے یاد ہے آج بھی اس نے ہمیشہ ایک ہی بہانہ بنایا تھا کہ میری کمر کو تکلیف ہے, میں وکٹ کیپنگ نہیں کر سکتا. اس کی وجہ ایک تھی, اس کو پتا تھا اگر میں وکٹ کیپنگ شروع کر دی تو میرے بھائی کے چانس ختم ہو جائیں گے. تو اس نے ملک کو نہیں دیکھا, اس نے قومی ٹیم کو نہیں دیکھا, اس نے ہمیشہ بھائی کی سائڈ لی.
اور آخر میں تو اس نے یہاں تک بدماشی شروع کر دی تھی کہ میرے بھائی کو نہیں کھلایا تو میں بھی نہیں کھیلوں گا. معاف کیجیے گا، ٹیم تو وہیں پر ہے لیکن آج وہ کسی بھی کتاب میں نظر نہیں آتے. بندہ وہی ترقی کرتا ہے، وہی عزت پاتا ہے جس بندے کے اندر عاجزی ہو. جس بندے کے اندر غرور آ جائے وہ بندہ پھر منہ کے بل کرتا ہے. اور یہ دنیا کی تاریخ ہے. تاریخ میں ایسے ایسے لوگ جن کے بغیر لوگ سمجھتے تھے کہ دنیا ہی نہیں چلے گی، وہ لوگ بھی مٹی ہو گئے لیکن دنیا چلتی رہی، ان کے بغیر بھی چلتی رہی. تو بابر کے اوپر تھوڑا سا دکھ اس وجہ سے لگتا ہے، تھوڑا سا لگتا ہے، زیادہ نہیں، کیونکہ بابر کے اندر بھی غرور ہے. لیکن تھوڑا سا دکھ اس وجہ سے لگتا ہے کہ واقعی میں پاکستان کو بہت عرصے کے بعد ایک اچھا بیٹس مین ملا ہے، ایک اچھا پلیئر ملا ہے، تو وہ کہیں ضائع نہ ہو جائے. اور بابر جس طرح کی جس روٹین سے چل رہا ہے، مجھے لگتا ہے عنقریب یہ بھی عمر اکمل بن جائے گا. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر.